الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى خلفاء الراشدين المهديين صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا علم من آياتنا شيئا اتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين من ورائهم جهنم ولا يغني عنهم ما كسبوا شيئا وما اتخذوا من دون الله أولياء ولهم عذاب عظيم هذا هدى والذين كفروا بآيات ربهم لهم عذاب من رجز أليم الله الذي سخر لكم البحر لتجري الفلك فيه بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون صدق الله العظيم. یہ سورہ جاسیہ ہے، قرآن کریم کا 25 پارہ، سورہ جاسیہ کے پہلے رکوع کی آخری آیتیں اور دوسرے رکوع کی ابتدائی آیتیں ہیں. اس سورت کی ابتدائی آیتوں میں گزشتہ درس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفت خالقیت کا ذکر ہوا اور انسان کو دعوت غور و فکر دی گی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بنائی ہوئی چیزوں پر، پیدا کردہ چیزوں پر انسان غور اور فکر کرے. سرکار دو عالم، سید دو عالم، فخر دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ آپ نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بنائی ہوئی کسی بھی چیز پر انسان تھوڑی دیر کے لیے غور کرے، جیسا کہ گزشتہ درس میں آپ نے سنا، اور غور اور فکر کرنے کے بعد پھر یہ دعا پڑھے ربنا، اور یہ قرآن کریم کی آیت بھی ہے، دعائیہ آیت ہے، ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. اے اللہ، کسی چیز کو تو نے فضول اور عبث پیدا نہیں کیا، باطل پیدا نہیں کیا، اور تیری ذات پاک ہے، اور مجھے جہنم کی آگ سے بچا لے. تو یہ دعائیہ آیت ہے. کسی بھی چیز پر انسان غور اور فکر کرنے کے بعد جب یہ دعا پڑھے گا تو اللہ تبارک و تعالی اس کی مغفرت فرما دے گا. اور ایک روایت میں آتا ہے کہ سال بھر کی عبادت کا اجر و ثواب اللہ پاک عطا فرمائے گا، اور دن بھر روزے رکھنے والے اور رات کو عبادت کرنے والے کے برابر اللہ پاک اجر و ثواب عطا فرمائے گا. تو ہر دن انسان کا یہ معمول ہونا چاہیے کہ باہر نکلے، آسمان کی طرف نظر پڑی تو ستاروں پر غور اور فکر کیا، چاند پر نظر پڑی تو چاند پر غور اور فکر کیا کہ اتنی بڑا نظام اور اتنی خوبصورت یہ اللہ کی پیدا کردہ، یہ اللہ کی تخلیق، یہ خود بخود نہیں بنی، بنانے والی ذات ہے اور وہی خالق مالک ذات ہے، اور میں اسی کا بندہ ہوں اور اسی کا تابعدار بن کر رہوں گا. تو غور اور فکر کر کے جب اس نتیجے پر پہنچتا ہے تو یہ تھوڑی دیر کا غور اور فکر یہ اس کے لیے نجات کا ذریعہ بن جائے گا. اور پھر وہ جب زندگی گزارے گا تو زندگی میں عمل کرنے میں یہ اس کی سوچ مددگار ثابت ہوگی. اور اسی طرح علماء نے لکھا ہے، مفسرین نے، کہ انسان کو ہر دن جب بھی انسان سوئے تو سونے سے پہلے غور اور فکر کرنا چاہیے جو دن گزر گیا ہے اس دن، کیونکہ رات اور دن پر بھی غور، یہ بھی اللہ کی بنائی ہوئی چیزیں ہیں. تو جو دن گزرا ہے اس پر انسان غور کرے کہ آج دن میں نے گزارا ہے، کتنی نیکیاں کی ہیں اور کتنی مجھ سے غلطیاں ہوئی ہیں،
تو حساب لگائے غور اور فکر کرے، اور اس کے بعد جو غلطی کوتاہی ہوئی ہے، جو نافرمانی ہوئی ہے، فوراً توبہ و استغفار کرے، کیونکہ مسلمان کہتے ہی اس کو ہیں کہ جو ہر معاملے میں اپنے رب کی طرف رجوع کرنے والا ہو، ہر معاملے میں اپنے رب کی طرف رجوع کرنے والا ہو، اور مسلمان کہتے ہی اس کو ہیں جب اس پر مصیبت آتی ہے تو وہ اس وقت بھی انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھنے والا ہوتا ہے، اور مسلمان کہتے ہی اس کو ہیں کہ جب کوئی راحت اور خوشی ملتی ہے تو وہ الحمدللہ کہتا ہے، یہ مسلمان کی صفات ہیں۔ تو وہ سوچے اور غور اور فکر کرے، اگر اس سے کوئی غلطی ہوئی ہے تو آخری درجے میں نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ وہ استغفار کرنے والا ہوتا ہے۔ تو یہ اسی صورت میں ہوگا کہ جب انسان سوچے گا، غور اور فکر کرے گا، اور نتیجہ جب یہ نکلے گا کہ مجھ سے یہ کوتاہیاں، یہ غلطیاں ہوئی ہیں، تو توبہ و استغفار کی توفیق اللہ دے گا۔ تو جب استغفار کرے گا، توبہ کرے گا، تو ان غلطیوں کو اللہ معاف کر دے گا۔ اس لیے حضور نے فرمایا کہ جب بھی کوئی غلطی ہو جائے تو فوراً نیکی کرے اور فوراً استغفار کرے، اللہ اس غلطی کو معاف کر دے گا۔ تو غور اور فکر اللہ کی بنائی ہوئی چیزوں پر بھی، اور غور اور فکر اپنی ماضی پر بھی، جو انسان کی زندگی گزری ہے اس پر بھی غور اور فکر، اور ہر دن سونے سے پہلے ہر دن پر غور اور فکر، جو دن گزر گیا اس پر غور اور فکر ہونا چاہیے کہ مجھ سے کیا غلطیاں ہوئی ہیں اور کیا میں نے اطاعت میں زندگی گزاری ہے۔ تو یہ نتیجہ اس کے لیے کیا نکلے گا؟ نتیجہ یہ نکلے گا کہ اسے اطاعت کی توفیق ہوگی، عمل صالح کی توفیق ہوگی، اور پھر عمل صالح کر کے جب زندگی گزارے گا، یہ مقصد زندگی پر آ جائے گا، اور جب اس دنیا سے رخصت ہوگا تو اس وقت اس طرح رخصت ہوگا کہ یہ ہنس رہا ہوگا، خوش ہو رہا ہوگا، اور آگے کیوں خوش ہو رہا ہوگا کہ اس کے سامنے آگے ایک خوبصورت زندگی ہوگی۔ اس لیے کہا گیا کہ مسلمان کہتے اس کو ہیں کہ جب اس دنیا میں انسان آتا ہے تو ہر آنے والا روتا ہوا آتا ہے، لیکن اعزہ اقارب رشتہ دار وہ خوشیاں مناتے ہیں۔ بچہ جب پیدا ہوتا ہے بچہ روتا ہے، لیکن جو رشتہ دار ہوتے ہیں خوشیاں مناتے ہیں کہ یہ دنیا میں نیا مہمان آ گیا، فلاں کا بیٹا پیدا ہو گیا، فلاں کی بچی پیدا ہو گئی، تو مبارکبادیں دیتے ہیں، خوشیاں مناتے ہیں، ہنستے ہیں، اور بچہ رو رہا ہوتا ہے۔ لیکن یہی جب زندگی گزارے اور ایسی شاندار زندگی گزار کر جائے کہ جب اس دنیا سے رخصت ہو تو یہ ہنستا ہوا جائے اور اعزہ اقارب کو روتا ہوا چھوڑ جائے، جو آیا تھا اس کا الٹ ہو، آیا تھا تو رو رہا تھا، اعزہ اقارب ہنس رہے تھے، لیکن جب جائے تو خود ہنس رہا ہو اور اعزہ اقارب کو روتا ہوا چھوڑ کر جائے۔ تو اس طرح شاید ایسا نہ ہو کہ آیا بھی روتا ہوا اور جائے بھی روتا ہوا، ایسی زندگی نہیں ہونی چاہیے۔ ایسی زندگی پھر یہ ایسا آدمی مقصد زندگی پر نہیں آتا کہ جب دنیا میں آیا تب بھی رو رہا تھا، اب جا رہا ہے تب بھی رو رہا ہے، اب ہمیشہ کے لیے یہ روتا ہی رہے گا۔ پھر آگے کی جو زندگی ہے، برزخ کی زندگی ہے، پھر آخرت کی زندگی ہے، پھر یہ رونا ہی ہے اس کے لیے، پھر اتنا روئے گا کہ اپنے آنسوؤں میں ڈوب جائے گا، اپنے ہی آنسو میں، اور خون کے آنسو پھر اس کی آنکھوں سے نکلیں گے، لیکن اس رونے کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ زندگی ایسی گزارے کہ جاتے ہوئے اس دنیا سے ہنستا ہوا جائے اور پھر آگے ہمیشہ ہنستا ہی رہے، اور آگے کی زندگی پھر ہمیشہ خوشحال رہے۔ یہ ہے، اور اسی کی دعوت دی جا رہی ہے اس ابتدائی آیتوں میں بھی اور آج کے درس میں بھی۔ اور جو زندگی معصیت میں گزارے گا، گناہوں میں گزارے گا، کفر و شرک میں گزارے گا، تو یاد رکھیں کہ آگے پھر اس کے خطرناک نتائج ہیں، اور پھر ایسے عذاب کا سامنا کرنا پڑے گا کہ یہ ایک کمزور ضعیف انسان ہے، اس عذاب کو برداشت کرنے والا نہیں ہے، برداشت نہیں کر سکے گا، اور پھر یہ تکلیف اور مصیبت میں رہے گا۔ تو ابتدائی آیتوں میں اس کا ذکر ہے، اور پھر آگے جو اللہ تبارک و تعالی نے زمین و آسمان کو بنایا، انسان کے فائدے کے لیے بنایا، اس میں بھی اللہ تبارک و تعالی کی توحید پر، اللہ کی وحدانیت پر عقلی نقلی دلائل ہیں۔ تو بہرحال ایک انسان کو زندگی فکر والی زندگی گزارنی چاہیے، زندگی عبث اور فضول زندگی نہیں گزارنی چاہیے کہ میں عبث اور فضول اس دنیا میں آیا اور بس اسی طرح چلا گیا، نہیں، جائے اس طرح کہ جب رخصت ہو رہا ہو دوسرے جہاں کی طرف تو فرشتے بھی مبارکباد دے رہے ہوں، فرشتے بھی یا ایتہا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ، اب لوٹ جائے نفس مطمئنہ،
اپنے رب کی طرف اس حال میں کہ وہ تجھ سے راضی اور تو اس سے راضی اور داخل ہو جا میرے نیک بندوں برزخ کی زندگی میں، اور پھر آگے داخل ہونا ہے جنت میں ابد الآباد ہمیشہ خوشیوں والی زندگی میں۔ تو یہ حقیقتیں سب کچھ جاننے کے باوجود اگر کوئی نہیں مانتا تو وہ صرف اور صرف ضد اور عناد یا حب جاہ اور حب مال کی وجہ سے وہ ان چیزوں کا انکار کر بیٹھتا ہے اور اپنی عاقبت کو تباہ کر دیتا ہے اور اپنی آخرت کو تباہ کر دیتا ہے۔ جس طرح مشرکین مکہ نے جاننے کے باوجود، پہچاننے کے باوجود اقرار، ابو جہل تک اس کا اقرار تنہائی میں کر چکے اپنے ساتھیوں کے سامنے کہ یہ جو لے کر آیا ہے یہ سچا دین لے کر آیا ہے، دین برحق لے کر آیا ہے، لیکن مانتے ہیں تو سرداری چلی جائے گی ہماری۔ تو صرف حب جاہ اور حب مال کی وجہ سے یا ضد اور عناد کی وجہ سے وہ انکار کر بیٹھے۔ تو آگے انہی کا ذکر ہے، وَإِذَا عَلِمَ مِنْ آيَاتِنَا، جب وہ جان گئے ہماری نشانیوں کو، ہماری آیتوں کو، یا ان میں سے شیئن کسی حصے کو، اتَّخَذَهَا هُزُوًا، تو جاننے پہچاننے کے بعد انہوں نے بنایا اس کا مذاق، اس کا ٹھٹا، یعنی اس کے ساتھ وہ مذاق کرنے لگے، ٹھٹا کرنے لگے۔ اولئک لہم عذاب مہین، ایسے لوگوں کے لیے ہے عذاب رسوا کن، دردناک عذاب، آگے عذاب انتظار کر رہا ہے ایسے لوگوں کا۔ من ورائہم جہنم، ورا اصل میں پیچھے کو بھی کہا جاتا ہے، آگے کو بھی عربی میں کہا جاتا ہے، لیکن یہاں ورا کے معنی ہیں آگے کے، آگے ان کے جو آنے والا وقت ہے اس میں جہنم ان کی منتظر ہے، اور آگے پھر جہنم کی ہولناکیاں ہیں۔ من ورائہم جہنم، آگے جہنم ہے۔ ولا یغنی عنہم ما کسبوا، کچھ کام نہ آئے گی ان کا جو انہوں نے کمایا، جس کی وجہ سے انکار کیا کہ سرداری چلی جائے گی، تو وہ سرداری، وہ مال و دولت ان کے کسی کام نہیں آئے گی۔ کام اگر کوئی چیز آتی تو وہ ایمان ہوتا، اگر یہ ایمان قبول کر لیتے، عمل صالح کرتے تو وہ کام آتا، مال و دولت وہ کام نہیں آئے گی۔ ولا یغنی عنہم ما کسبوا، کام نہیں آئے گی ان کی کچھ بھی جو انہوں نے کمایا، شیئن کچھ بھی۔ ولا متخذوا من دون اللہ اولیاء، اور نہ وہ جن کو اللہ کو چھوڑ کر معبود بنایا، اللہ کو چھوڑ کر جن کی عبادت کی، نہ وہ آگے کام آنے والے ہیں، نہ مال و دولت کام آئے گی جس کے لیے آخرت کو چھوڑا، اور نہ جو غیروں کی عبادت کی، اپنے عقیدے کو تباہ کیا، نہ وہ معبودان باطلہ اس کے کام آئیں گے۔ وَلَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ، اور ان کے لیے عذاب ہے بہت بڑا۔ هَذَا هُدَى، یہ ہے نصیحتیں، یہ نصیحتیں ہیں، انہیں سن کر انسان ان سے عبرت حاصل کرے اور اپنی عاقبت کو بنائے۔ هذا هدى، یہ ہے نصیحتیں، یہ ہیں ہدایت کا راستہ۔ والذین کفروا، اور وہ لوگ جو انکار کرتے ہیں، بآیات ربہم، اپنے رب کی آیتوں کا، لہم عذاب من رجز علیم، تو ان کے لیے عذاب ہے رسوا کن، دردناک، رسوا کن بھی اور دردناک بھی۔ اللہ الذی، اللہ وہ ہے، سخر لکم البحر، یہاں آگے اللہ اپنی نعمتیں یاد دلا رہے ہیں کہ یہ نعمتیں اے انسان میں نے تجھ پر کی، لیکن چاہیے تو یہ تھا کہ تو میری نعمتوں پر میرا شکر ادا کرتا، لیکن تو ناشکری کرتا رہا۔ اکثریت میں انسان اپنے رب کی نعمتوں پر ناشکری کرتے ہیں، شکر ادا نہیں کرتے، بہت کم لوگ ایسے ہیں کہ جو اللہ کی نعمتوں پر اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں۔ اللہ الذی، اللہ وہ ہے، سخر لکم البحر، جس نے تابع کر دیا تمہارے دریاؤں کو، لتجری الفلک، اور تم چلاتے ہو ان میں بڑے بڑے جہاز، بڑی بڑی کشتیاں، اور ان جہازوں کے ذریعے کیا ہوتا ہے، فیہ بامرہ، اس کے اندر، لیکن یہ جو چلتے ہیں، بامرہ، میرے حکم سے، اگر اللہ کا حکم نہ ہو، اللہ کی حفاظت نہ ہو تو بھنور میں پھنس جائیں اور موجیں آئیں دریا کی اور وہیں غرق ہو جائیں، تو انسان کیا کر سکتا ہے۔ اور ایسے بھنور میں جب مشرکین مکہ، جو لات و عزیٰ کو پکارنے والے ہوتے تھے، عبادت کرنے والے ہوتے تھے، جب ان کے جہاز، ان کی کشتیاں دریا میں پھنس جاتی تھیں اور یہ سمجھتے تھے کہ اب لات و عزیٰ نہیں بچا سکتے، تو مخلصین لہ الدین، دعوا اللہ مخلصین لہ الدین، پھر وہ پکارتے تھے خالص ہو کر اپنے رب کو،
خالص ہو کر اپنے رب کو پکارتے تھے. نبی علیہ السلام سے جب سوال کیا گیا کہ آپ کس کے بھیجے ہوئے ہیں, تو حضور نے مشرکین مکہ سے یہی کہا کہ میں اس رب کا بھیجا ہوا ہوں, میں اس رب کا پیغمبر ہوں. جب تمہاری کشتیاں دریا میں پھنس جاتی ہیں اور جس کو تم پکارتے ہو اور پھر جو تمہیں نجات دیتا ہے, میں اس کا بھیجا ہوا ہوں. وہ ہے خالق, وہ ہے مالک. یہ وہ بھی جانتے تھے لیکن وہ ایمان نہیں لاتے تھے. تو لتجری الفلک فیہ بامرہ, چلتے ہیں جہاز میرے حکم سے. اور کیوں تمہارے تابع کر دی اور اس میں جہاز کشتیاں تم چلاتے ہو؟ ولتبتغوا من فضلی, تاکہ تلاش کرو میرا فضل. فضل کا لفظ جہاں آتا ہے دنیا کی معیشت مراد ہوتی ہے, کہ انسان معاش اور اس معاش کی تلاش میں نکل جاتا ہے, روزی کی تلاش میں نکلتا ہے, کام کاج میں لگ جاتا ہے, کھیتی باڑیوں کی طرف جاتا ہے, تجارت کرتا ہے. تو یہ سارا اگر جائز طریقے سے کرتا ہے تو یہ اللہ کا فضل ہے انسان کے لیے. دائرے کے اندر رہتے ہوئے حدوں کو پار نہیں کرتا تو یہ اللہ کا فضل ہے, اس کو فضل کہا گیا ہے. وَلِتَبْتَغُوا مِن فَضْلِهِ, تو یہ فضل کا لفظ اکثر دنیا کی سرمایہ کے لیے, دنیا کی مال و دولت کے لیے, دنیا کے ساز و سامان کے لیے استعمال ہوا ہے. اور یہ زیادہ تر بحری راستوں سے یہ تجارت زیادہ ہوتی ہے کہ انسان فضل جو تلاش کرتا ہے بحری جہازوں میں, دنیا کے مختلف حصوں میں, مختلف کونوں میں, یہاں کا مال وہاں, وہاں کا مال یہاں, تو یہ تجارت ہوتی ہے اور انسان اپنی دنیا بناتا ہے. تو یہ اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے, اس پر اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے. وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ, اور آگے بتا دیا کہ یہ نعمت میں نے کیوں کی. وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ, تاکہ تم میرے شکر گزار بندے بنو, تاکہ تم میرا شکر ادا کرو. وَسَخَّرَ لَكُمْ, اور مسخر کر دیا تمہارے لیے, مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ, آسمانوں میں جو کچھ ہے, یعنی تمہارے کام میں لگا دیا. مسخر کرنے کا یہ کہ تمہارے فائدے میں لگا. آسمان سے بارش برستی ہے, آسمان سے فیصلے آتے ہیں, روزی آتی ہے, تو یہ تمہارے فائدے کے لیے. تو زمین و آسمان کو اللہ نے تمہاری خدمت کے لیے لگا دیا ہے, تمہارے کام میں لگا دیا ہے. اور تمہیں چاہیے, تمہارے ذمہ کیا لگایا ہے, تم اپنے رب کا شکر ادا کرو, رب کے عبادت گزار بندے بن کر رہو. تو وَسَخَّرَ لَكُم مَّا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ, اللہ نے مسخر کر دیا ہے تمہارے, مَا فِي الْأَرْضِ, جو کچھ آسمانوں میں اور زمینوں میں ہے, جَمِيعًا مِّنْهُ, سب کے سب اس میں, إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ, بے شک ان سب میں نشانیاں ہیں. لیکن کن کے لیے؟ لِقَوْمِ يَتَفَكَّرُونَ, ان لوگوں کے لیے جو غور اور فکر کرتے ہیں, جو تدبر کرتے ہیں, جو کھوج لگاتے ہیں, جو علم حاصل کرتے ہیں اور غور اور فکر اور عقلوں کو لڑاتے ہیں کہ یہ اللہ نے عبث پیدا نہیں کیا, ان کی پیدا کرنے والی ذات اللہ کی ہے, اور میں اسی کا تابع دار بندہ بن کر رہوں گا, اور اسی کا شکر گزار بندہ بن کر رہوں گا, اور اسی کا شکر ادا کروں گا. تو اس میں دعوت دی گئی ہے کہ اللہ کی نعمتوں کو استعمال کرتے ہوئے اکڑنا نہیں چاہیے, بلکہ اللہ کی نعمتوں پر اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے. اور مسلمان کا کام ہی یہی ہے کہ جو بھی اللہ کی نعمت اس کے سامنے آئے, وہ فوراً اس پر غور اور فکر کرے اور اپنے رب کا شکر ادا کرے. دسترخوان بچھا ہوا ہے, کھانا سامنے لگا ہوا ہے, ہاتھ کھانے کی طرف بڑھاتا ہے, تو بڑھانے سے پہلے جو کھانے کی دعا ہے, الحمدللہ الذی اطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمین, یا بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لے, بسم اللہ وعلی برکت اللہ, اور کھانے کے بعد پھر الحمدللہ الذی اطعمنا, تو یہ ساری شکر ہے اس کا. یا سوتے ہوئے رات اللہ نے عطا کی آرام کے لیے, تو سوتے وقت کی دعا پڑھتا ہے. تو اسی طرح جو دعائیں ہیں یہ سارا شکر ہے. تو یہ ساری نعمتیں اللہ فرماتے ہیں میں نے اس لیے پیدا کی ہیں تاکہ میرا بندہ میرا شکر ادا کرے. تو جو بندہ یہ دعائیں مختلف وقت میں ہیں یہ جو پڑھتا ہے, یہ اللہ کا شکر ادا ہوتا ہے. تو شکر یہ بھی ہے کہ وہ الحمدللہ کا ہے, شکر الحمدللہ کا ہے. اس نے ایک مسلمان کے لیے یہ ہے کہ کوئی اچھی چیز اگر کوئی دے دے تو وہ اس کے لیے دعا دیتے, جزاک اللہ, اللہ اس کا بہتر بدلہ عطا فرمائے. یا بعض لوگ کہہ دیتے ہیں شکریہ, شکر ادا کر دیتے ہیں شکریہ, لیکن شکریہ کے بجائے جزاک اللہ کہنا چاہیے. یہ ایک دعائیہ جملہ ہے, شکریہ بھی دعائیہ جملہ ہے, لیکن اس کا اتنا فائدہ نہیں ہے جتنا جزاک اللہ کا فائدہ ہے. کوئی تمہارے ساتھ بھلائی کرتا ہے, کوئی اچھائی کرتا ہے, تو اسے جزاک اللہ کہنا چاہیے, اللہ اس کا بدلہ تجھے عطا کرے, یہ دعائیہ جملہ ہے. اور شکریہ کا لفظ من لم یشکر الناس لم یشکر اللہ, جو بندوں کا شکر ادا نہیں کرتا
وہ رب کا بھی شکر گزار بندہ نہیں بن سکتا. تو شکریہ کا لفظ بھی صحیح ہے, لیکن اس سے بہتر یہ ہے کہ بندہ جزاک اللہ کہے, دعا ہے کہ اللہ رب کل عزت دین کی حقیقت کو سمجھنے کی اور اس پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين. آمين آمين برحمتك يا رب.